याद रखें, रविवार 25 अप्रैल सुबह 11 बजे मन की बात। नाज़रीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालात हाज़रा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फैयाज़ अहमद फैयाज़। नाज़रीन, आप जानते हैं कि पूरी दुनिया में कोविड की सूरत हाल संगीन होती जा रही है। मुल्क की बात करेंगे तो मुल्क में भी हालात पूरी तरह से काबू में नहीं है। दिल्ली में रात के दौरान आज शाम से कर्फ्यू के निफाज का ऐलान किया गया। मुल्क में अगर देखेंगे तो कल सबसे ज़्यादा केसेस 2,70,000 के करीब केसेस सामने आए। इस दौरान 1600 के करीब अमवात हुई। जम्मू कश्मीर में अगर हम देखेंगे तो कल 1526 केसेस सामने आए, 6 अफराद की मौत वाक़ा हुई। श्रीनगर के जीएमसी हॉस्पिटल में जो ओपीडी खिदमात हैं उनको फ़िलहाल मुलतवी किया गया। वहाँ पे जो क्लासेस वगैरह हो रहे हैं उनको भी फ़िलहाल मौखर किया गया। सीबीएसई की तरफ से 12वीं जमात के इम्तहान जो है उनको मुलतवी किया गया। 10वीं जमात के इम्तहान मनसूख किए गए। यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस और स्कूलों को 15 मई तक बंद किया गया। जेईई मेंस इम्तहानात को मुलतवी किया गया। मरकजी सरकार की तरफ से रियासतों और यूटीज़ को ये इख्तियार दिया गया कि वो खुद अपनी रियासतों और यूटीज़ में देखें कि आया कोविड की सूरत हाल कैसी है, तो उसी सिलसिले में वहाँ पे फैसले लिए जाए। लोगों के जमा होने पर जो तादाद है उसको महदूद किया गया। आखिरी रसूमात की अदायगी के सिलसिले में 20 अफराद को एक जगह जमा होने की इजाज़त दी गई एसओपीज़ को अमलाते हुए। बाकी तकरीबात में आउटडोर जो है वहाँ 100 अफराद, इंडोर 50 अफराद। और इसके साथ साथ अगर हम देखेंगे जो सफ़र करने वाले लोग होते हैं, चाहे बसेज हैं, मिनी बसेज हैं या बाकी गाड़ियां हैं, उनको ज़ाब्तों के तहत अमल करने की हिदायत दी गई। आपने कल देखा होगा यहाँ जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर की तरफ से लगातार ट्वीट्स आते रहे जिसमें उन्होंने कहा कि ओवरलोडिंग के हवाले से कोई गुंजाइश नहीं है। और ये भी कहा गया कि मुतल्लिका अजला के एसपीज़ को कहा गया कि अगर वो कहीं इस तरह की खिलाफ वर्जी देखें तो वहाँ पे उनको कार्रवाई की जाए। जम्मू कश्मीर में जो भी यहाँ पे सयाह आते हैं या जो भी सफ़र करते हैं, चाहे वो सड़क से आ जाएं, चाहे वो बाय एयर आ जाएं, तो उनकी टेस्टिंग जो है उसको लाजमी करार दिया गया। तमाम ज़िला मजिस्ट्रेट से कहा गया कि वो अपने अपने बाज़ारों जो है, जो इलाके हैं, वहाँ पे जो बाज़ार हैं, वहाँ पे इसको बाज़ाब्ता वो यकीनी बनाए कि जम्बलिंग ना हो, क्राउड ना हो। और सबसे पहले एक अच्छी बात यह है कि जो मार्केट एसोसिएशन से उनसे ताउन तलब किया गया, उनसे कहा गया कि अगर वो वॉलंटियर बेस पे कहीं कहीं ये देखें कि हम टाइमिंग्स के दौरान जो दुकानें हैं उनको खुला रखेंगे तो उस सिलसिले में उनकी तरफ से रजाकाराना उस कोशिश को की सराहना की जाएगी। तो ये सारी आपने जो जानकारी सुनी, कितने दिनों में कितना बदलाव आया, हमारे सामने सब कुछ आया है। तादाद बढ़ती जा रही है। अब इन हालात में हम कैसे जी सकते हैं, किस तरह हम अपनी ज़िंदगी जो है वो गुजार सकते हैं, ये खुसूसी गुफ्तगू हम आज आप तक पहुंचाना चाहेंगे। और हमारे साथ इस सिलसिले में बात करने के लिए यहाँ स्टूडियो में तशरीफ रखते हैं, ये हैं प्रोफेसर नवीद नज़ीर शाह साहब, जो प्रोफेसर एंड हेड चेस्ट मेडिसिन सीडी हॉस्पिटल श्रीनगर हैं। आपका खैर मकदम है हमारे शो में। वालेकुम अस्सलाम। इनके साथ तशरीफ रखते हैं डॉक्टर राजा मुजफ्फर भट्ट साहब, जो मारूफ समाजी कारकुन हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। आपका भी खैर मकदम है हमारे शो में। प्रोफेसर नवीद नज़ीर शाह साहब, आप बजाते खुद इस वक्त मैदान अमल में हैं। आपका हॉस्पिटल, सीडी हॉस्पिटल, जितने भी बेड्स वहाँ पर हैं ऑक्यूपाइड है। सिचुएशन जो है, सिचुएशन रोज़ बरोज़ जो है बद से बदतर होती जा रही है। एक डेटा मैं देना चाहूँगा आपको ताकि आप भी इस तरह से हमें जवाब दे दें कि अगर हम देखेंगे पिछले 10 दिन के दौरान लगातार बढ़ोतरी होती गई केसेस में। 9 अप्रैल को हमारे पास 808 केसेस थे, 4 डेथ्स थी। 10 अप्रैल को 1005 केसेस थे, 6 डेथ्स थी। 11 अप्रैल को हमारे पास 915 केसेस थे, 5 डेथ्स। 12 अप्रैल 991 केसेस। 13 अप्रैल 1269 केसेस और 3 डेथ्स। 14 अप्रैल 1086 केसेस, 5 डेथ्स। 15 अप्रैल 1141 केसेस, 4 डेथ्स। 16 अप्रैल 1144 केसेस, 2 डेथ्स। 17 अप्रैल 1145 केसेस, 3 डेथ्स। 18 अप्रैल कल 1526 केसेस, 6 डेथ्स। अब अगर हम लास्ट ईयर की बात करेंगे, 16 अप्रैल को आज 1144 केसेस हैं। लास्ट ईयर हमारे पास
14 केसेस थे और दो डेथ्स थी। 17 अप्रैल को आज हमारे पास 1145 केसेस हैं और लास्ट ईयर हमारे पास 14 केसेस और 4 डेथ्स थी। 18 अप्रैल यानी कल हमारे पास 1526 केसेस थे और लास्ट ईयर हमारे पास सिर्फ 13 केसेस थे। तो सिचुएशन बिल्कुल लास्ट ईयर से बरकिस है। ये केसेस बढ़ते जा रहे हैं, क्या करना चाहेंगे हमें? देखिए, हमारे अगर हम पिछले साल के कंपैरिजन में इस साल की बात करें तो हमारे पिछले साल में केसेस बदस्तूर बढ़ते गए और एक पीक हमारा अगस्त पे आ गया जी। और अगस्त के बाद हमारे केसेस मुसलसल घटते गए और एक प्लेट्यू पीरियड आ गया। जब हम फरवरी की तक अगर हम बात करें तो हमारे केसेस जो है करीब 50 तक पहुंच गए थे जी। लेकिन मुझे लगता है कि उस टाइम हमें एक कॉम्प्लेसेंसी एक लोगों में आ गई कि शायद कोविड खत्म हो चुका है, अब कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है जिससे हमें डरने की जरूरत है। लेकिन चूंकि हमारे पास उस टाइम अभी भी आज भी मैं कहूंगा कि कोविड के अगेंस्ट हमारे पास कोई ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है और वैक्सीन का अमल भी अभी शुरू हुआ है और वो एक्सटेंड भी नहीं हुआ है पूरे हर कोई उसकी अवेल कर सके उस वैक्सीन को, और उसकी एफिकेसी का भी पूरी तरीके से हम 100% श्योर नहीं है। और वो वैक्सीन लगाने के बाद भी हमें जो SOPs हैं उन पे अमल करने की जरूरत है। ये एक वैक्सीन आने की वजह से या लोगों की कॉम्प्लेसेंसी की वजह से हमने जो प्रिकॉशनरी मेजर्स थे वो बिल्कुल तरक कर दिए थे। आप एक हफ्ते पहले तक जाए अगर मार्केट में अगर आप खुद भी ऑब्जर्व करते, हार्डली कोई होता था जो मास्क पहन के होता था या कोई जो SOPs है एडमिनिस्ट्रेटिव SOPs उन पे अमल करता होगा। लेकिन आज आप देख रहे हैं कि आज जब लोगों में भी थोड़ा सा ये एक डर सा पैदा हो चुका है कि इतने केसेस बढ़ रहे हैं और आज आप मार्केट में देख रहे हैं कि आज मैं भी ऑब्जर्व कर रहा था कि लोगों ने मास्क पहने हैं आज। तो ये एक अलार्मिंग सिचुएशन है। और एक चीज, अब जो स्टैटिस्टिक्स तो बात अलग है, लेकिन एक अलार्मिंग चीज एक और चीज है जिसकी तरफ मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूं। लास्ट ईयर हम देख रहे हैं कि हमारे जो मेजॉरिटी ऑफ केसेस जो एडमिशन के हकदार थे, जो हॉस्पिटलों में ऑक्सीजन की वजह से या सीवियर डिजीज होने की वजह से एडमिट होते थे, वो ऐसे होते थे जो 50 साल के जायद के हो या ऐसे मरीज होते थे जिनमें कोमॉर्बिडिटीज होती है यानी कि बाकी कोई तकलीफ। लेकिन इस बार हम वायरस के जो बिहेवियर में है एक तब्दीली देख रहे हैं जिसमें हमारे यंग जो है इन्वॉल्व हो रहे हैं। हमारे पास 20 साल 30 साल और 40 साल के भी पेशेंट्स हैं, वो सीवियर निमोनिया जिनको ऑक्सीजन की जरूरत है इस बीमारी में मुलव्वस हो रहे हैं। तो ये एक अलार्मिंग सिचुएशन है हमारे लिए जिसका हमें ध्यान रखना है और एकदम एहतियाती तदाबीर पे अगर हम अमल न करें तो सिचुएशन हमारी आउट ऑफ कंट्रोल हो सकती है। डॉक्टर राजा मुजफ्फर भट्ट साहब, आपने प्रोफेसर नवीद नजीर शाह साहब को सुना। इन्होंने, जैसा कि हमने आदाद शुमार दे दिए, इन्होंने ये भी कहा कि जो अब पेशेंट्स की इस वक्त जो तादाद है जो आ रहे हैं उनके उम्र के हिसाब से इन्होंने कहा कि उसमें छोटे भी हैं बड़े भी हैं। लेकिन आपके इस बात को किस हद तक मानेंगे कि पिछले साल हमें डर था और कोविड कम था, और इस साल अगर हम देखते हैं इस वक्त कोविड ज्यादा है, डर कम है? आगाज कीजिए। देखिए फयाज साहब, असल में मसला यह है कि पिछले साल आपने जो अदद शुमार भी बताया यहाँ पे कि इतने थे उस वक्त, आज इतने पॉजिटिव निकल रहे, उस वक्त कम निकल रहे थे। उसमें एक चीज ये भी है कि उस वक्त उतनी टेस्टिंग नहीं होती थी उस लेवल पे, क्योंकि आजकल टेस्टिंग बहुत ज्यादा हो रही है। कोविड के टेस्ट बहुत जगह हो रहे हैं, तकरीबन हर किसी जो हमारे सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, इन प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स में भी और बाकी जगहों में भी, प्राइवेट में भी, तो लोग टेस्ट कर रहे हैं। इसलिए हमको ये जो लग रहा है इसमें। मगर मसला अब ये हो गया है कि एक टाइम आया था कि जो हमारे लोग हैं यहाँ के, उनको लग रहा था कि शायद ये कोविड खत्म हो चुका, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा अभी। तो बाद में हम उसी में थे कि जी ये पूरा खत्म हो चुका है, कोई मसला नहीं है। बट जो नई लहर आई है ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। ये खतरनाक इसलिए है कि पहले जो थे, पिछले साल हम देखते थे आमतौर पे वो लोग पॉजिटिव निकलते थे, पॉजिटिव होने के बाद जिनको फिर क्या बोलते ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती थी, वो जो है 50 साल के ऊपर के होते थे, पेशेंट्स होते थे, डायबिटिक होते थे, बाकी चीजें होते थे। अब सिचुएशन ये आ गई है कि 20 साल के लड़के, 18 साल, 19 साल, 25 साल, 30 साल के, दिस इज ए वेरी अलार्मिंग सिचुएशन बहुत ही खराब है। इसलिए इस प्रोग्राम के जरिए से आवाम से गुजारिश करना चाहूंगा कि जितना भी कोविड का प्रोटोकॉल है, चाहे मास्क लगाना है, हैंड सैनिटाइजर का, फिर बाद में जो फिजिकल डिस्टेंसिंग है, बाकी चीज है, उसका खास ख्याल रखना है और हमको इससे फाइट करना है। हमको डरना नहीं है, हमको भागना नहीं है, हमको इससे फाइट करना है। इंशाल्लाह हम इसको जरूर हराएंगे। जी प्रोफेसर नवीद नजीर शाह साहब, जैसे आपने कहा कि इसमें
मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, पल में जो भर दे खुशियों से दुनिया, खट्टी मीठी बातें, मस्ती मुलाकातें, दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटियां। খুশিতে ভরা আজ এই দুনিয়া, চারিদিকে ছেয়ে আছি শুধুই আমরা, এমনই কুল আমাদের কাহিনী, যৌবন কাটেছিল প্রতিদিনই, মন যা চায় ব্যাস আমরা তাই মানি। আমুল কুল chill your dill, আমুল কুল chill your dill, আমুল কুল chill your dill। खेलता है झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कर रहता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। जो आज आपने कहा कि इसमें लास्ट ईयर जो है उसमें कुछ खास किस्म के जो लोग हैं वो आते थे, लेकिन आज पेशेंट जो है उसमें कोई ऐसा कोई खास एज नहीं है, इसमें छोटे भी हैं बड़े भी हैं। सिम्टम्स की बात करेंगे, जो लास्ट ईयर आपने सिम्टम्स कहे थे, इसी मंच से आपने बहुत दफ़ा कहा कि कौन कौन से सिम्टम्स, लेकिन आज ये भी कहा जाता है कि सिम्टम्स अब चेंज हुए हैं। जैसे आपने कहा कि इसने अब दूसरा ही रुख इख्तियार किया है इस वायरस ने। अब कहा जाता है कि किसी पेशेंट को अब वोमिटिंग होती है या बाकी डायरिया वगैरह। किस हद तक आप इसको सही समझते हैं? देखिए, अगर हम बिहेवियर की बात करें, ओब्वियसली बिहेवियर तो वायरस का चेंज हुआ है, और हम देख रहे हैं कि मेजॉरिटी ऑफ, जैसे पहले भी हम देख रहे थे कि मेजॉरिटी ऑफ पेशेंट्स एसिम्प्टोमेटिक होते थे जी, लेकिन इस पे हम एक चीज देख रहे हैं अभी ऑफ लेट कि जो पेशेंट आ रहा है उसमें बड़ा रैपिड प्रोग्रेशन है। हमने काफी पेशेंट्स में देखा, वो यहाँ पे हॉस्पिटल्स में आए थे, उनके टेस्ट भी हुए थे, सीटी स्कैन, एक्सरे वगैरह सब हुए थे, तो माइल्ड डिजीज थी, लेकिन विद इन ए पीरियड ऑफ 1 or 2 or 3 days उनका इतना रैपिड प्रोग्रेशन हुआ, एक तो ऑक्सीजन सैचुरेशन भी उनकी कम हुई, और बाकी जो चेंजेस आती हैं सीटी में या लंग्स में, तो वो रैपिडली बड़ी प्रोग्रेसिंग हुई। तो ये भी एक हमारा अलार्मिंग सिचुएशन है। वी हैव टू कीप अ स्ट्रिक्ट वॉच ऑन द पेशेंट्स, बड़ी क्लोजली इनको ऑब्जर्व करना है, और उनको खुद भी मॉनिटरिंग करनी है ऑक्सीजन लेवल की। तो और दूसरी बात, जैसे हमने पिछली बार हम देख रहे हैं कि काफी पेशेंट्स ऐसे थे जिनको पहले अपर रेस्पिरेटरी सिम्टम्स होते थे, जुकाम होता था, खांसी होती थी, या आज हम देख रहे हैं कि ज्यादातर पेशेंट डायरेक्टली नमूनिया लेके आते हैं, हालांकि वो एसिम्प्टोमेटिक है, लेकिन ऑक्सीजन कम होता है, ऑन एक्सर्शन भी कम हो जाता है उनका, और हम एक्सरे या सीटी स्कैन करते हैं तो वहां पे पेशेंट वनकस मतलब क्या वन पेशेंट सिम्टम यु तुह नश पेशेंट तुम वुचान OPD मज तो क्या वन तम वनकस क्या होता है? वो सिम्टम्स यूजुअली गो सारे पाई, साज जुकाम, होठ खराब या शांश खसन, चेस्ट पेन या बाकी उल्टी yin या लूज मोशन, यम तमिक सिम्टम्स, या टेस्ट गन या मुश्क नुन, यम आम सिम्टम्स। मगर वनकन वुचान कि अक्सर पेशेंट तिमन मामूली सिम्टम, मगर दौद तूत अंदर कम प्रोग्रेस गोमुत, अस परेशान गसान वुचित कि अम पेशेंटस तीत सिम्टम्स, मगर सीटी तो एक्सरे बाकी ब्लड रिपोर्ट्स अलार्म वतमित। दैट मीन्स यह तथ लेवल पे ये रिकॉग्नाइज हेकान पेशेंट तीस कालस कर तमिस एडवांस दौद गसान कि मे हसा अंदर किन यह कोविड इन्फेक्शन, तो यह हसा वोतमुत एडवांस लेवल पे। डॉक्टर राजा मुजफ्फर भट्ट साहब, आपने सुना जैसे प्रोफेसर साहब ने कहा कि ओवरऑल जो इस वक्त सिनेरियो है हमारे पास, जो पेशेंट्स आते हैं तो उनकी तरफ से किस तरह का मतलब रिस्पॉन्स होता है, क्या सिचुएशन है। अब जो सरकार है, सरकार की तरफ से भी बिल्कुल कोशिशें हैं, चाहे महकमा हेल्थ है, चाहे बाकी मतलब एडमिनिस्ट्रेशन है। तो कल ही एक और ऑर्डर निकला, उसमें यह कहा गया कि लोग जो है, लोगों को जमा होने के हवाले से उनको महदूद कर दिया गया, रेस्ट्रिक्ट किया गया उनके जमा होने को। जैसे वो अगर कहीं पे आखिरी रसूमात अदा करनी है तो वहां पे 20 और उसके बगैर 50, फिर बाहर जो है 100। आप इस चीज को किस हद तक देखते हैं और क्या करना चाहिए आम लोगों को? देखिए फयाज साहब, ये अलमिया ये है कि हमारी सोसाइटी में अभी भी सीरियसनेस उतनी नहीं है जितनी लेनी चाहिए थी लोगों को। हाँ, आज मैंने देखा कि लोग बहुत मास्क का इस्तेमाल कर रहे हैं। मैंने देखा श्रीनगर में, जब मैं स्टूडियो में आ रहा था, रास्ते में देख रहा था, मैं ऑब्जर्व कर रहा था, लोग तकरीबन 70% लोगों ने मास्क पहनी थी जी। मगर जहां तक फिर बाकी चीजें, जैसे हम मस्जिद में जाते हैं, वहां पे सोशल डिस्टेंसिंग नहीं है। कुछ लोग वहां पे मतलब बहुत लोग हरदर्मी करते नहीं, हमको साथ में ही नमाज पढ़नी है।
ہم کو دور نہیں رہنا ہے, ہم شہید ہو جائیں گے, ہم کو کیا پرابلم ہے, یا ایسی ایسی چیز ہم سن رہے ہیں مارکیٹ میں, دیکھ رہے ہیں, بالکل صحیح, پبلک دیکھ رہے ہیں. اس کے علاوہ ہم دکانوں پہ جاتے ہیں, اس کے علاوہ ہم کیا بولتے ہیں, جب ہم سفر کرتے ہیں پبلک ٹرانسپورٹ کے اندر, چاہے ٹاٹا سوموز ہیں یا باقی ہیں, تو وہاں پہ اتنا جمگٹھا ہوتا ہے, جیم پیکڈ ہوتی ہیں وہ گاڑیاں, تو وہاں پہ بھی ہم کو انفیکشن ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ بینکس میں دیکھیں گے ہم کتنا وہاں پہ بھیڑ ہوتی ہے بینکس کے بعد. ابھی میں فوٹو دیکھ رہا تھا جہاں پہ ڈوڈا کا آ رہا تھا, اتنی زبردست بھیڑ تھی. تو اگر ہم ماسک پہنیں گے, باقی چیزیں کریں گے, مگر ہم کو باقی چیزوں کا بھی اگر ہم ماسک پہنیں گے, باقی چیزیں کریں گے, مگر ہم کو باقی چیزوں کا بھی خیال رکھنا ہے, چاہے مسجدوں کے اندر ہے, چاہے بینکس کے اندر ہے, چاہے گورنمنٹ کیا بولتے ہیں ہاسپٹلس کے اندر ہے, چاہے سرکاری دفتروں کے اندر ہے, چاہے پبلک ٹرانسپورٹ کے اندر ہے, ہم کو اس کا خیال رکھنا چاہیے. اور خاص کر اس میں دینی علماؤں کا رول بنتا ہے. دینی علماؤں کا بہت امپورٹنٹ رول ہے کہ ان کو انشور کرنا چاہے کہ سوشل ڈسٹینسنگ جو ہے, فزیکل ڈسٹینسنگ مسجد میں خاص کر وہ مینٹین کرے. کم سے کم 1 میٹر, آدھا میٹر وہاں پہ ڈسٹینس کم سے کم ہونی چاہیے وہاں پہ. مگر بہت سی مساجد میں یہ ڈسٹینس لوگ مینٹین نہیں کر رہے ہیں. اور میں اس فورم کے ذریعے سے پھر سے ایک بار گزارش کروں گا عوام سے کہ سچویشن بہت ہی الارمنگ ہے, بہت ہی الارمنگ ہے. خدا کے واسطے سوشل ڈسٹینسنگ کا اہتمام کیجیے, فزیکل ڈسٹینسنگ کا اہتمام کیجیے, ماسک پہنیے, اور جو ہینڈ سینیٹائزرز کا استعمال کیجیے, اور جتنے بھی بھیڑ بھاڑ جہاں پہ ہے اس سے دور رہیے. ابھی جو لیفٹنٹ گورنر صاحب نے کل آپ نے ٹویٹ وہ ان کا دیکھا ہوگا, جو انہوں نے کہا کہ جیسے آپ نے خود بات کی اس حوالے سے کہ جو اوور لوڈنگ دیکھی جاتی ہے, تو جو کنسرن ڈی سی ایس پیز ہیں ڈسٹرکٹس کے, ان سے کہا گیا کہ اس سلسلے میں وہ اسٹرکٹ ایکشن لے لے اس سلسلے میں. تو کیا کہنا چاہیں گے آپ ان سے جو چلاتے ہیں یہ, اور عام لوگ ایک دفعہ پھر آپ اس سلسلے میں ڈرائیور خاص کر ڈرائیور حضرات ڈرائیورن کران اپیل, یم ڈرائیور سومو ڈرائیور یا باقی ڈرائیور گاڑی بس تمن چھس بہ اپیل کران خدائے سند واسطہ مہربانی تو مہربانی کرت جیم پیک میں کرنو گاڑی میں کرو ژیل, تھوڑا ڈسٹنس تھو, تھی کمائیو 10 رۄپیہِ کم, مگر خدا کے واسطے مسئلہ ونکس بڑا سیریس گومت, یہ سیریس سچویشن. تو بہت تمن اپیل کران کہ ڈسٹنس کر مینٹین, فزیکل ڈسٹنس کر مینٹین. اگر تم 8 سوار 10 سوار کھالان تم کھالیں 6 سوار. پروفیسر نوید نذیر شاہ صاحب, چونکہ ایک بات آپ نے کہ ہمارے سامنے ایک دوسری بات آ جائی, بہت سارے پروگرامز ہم نے کیے, لیکن آج آپ نے ایک اور اشارہ دے دیا, ایک اور بات آپ نے کہی. وہ یہ کہی آپ نے کہ جب آپ کے پاس آج پیشنٹ آتا ہے, تب جب ہم اس کی حالت دیکھتے ہیں تو وہ ٹھیک ہوتا ہے, لیکن جب اس کی ٹیسٹنگ کی جاتی ہے, تب جو اس کے رپورٹس دیکھے جاتے ہیں, تب اس کی سچویشن جو اندر سے ہوتی ہے وہ اس کے برعکس ہے. اس کا یہ مطلب ہے کہ اس چیز کو ہمیں سیریس لینا چاہیے. اب جو پیشنٹس ہیں, اب جو لوگ ہیں, اب جو گھروں میں رہتے ہیں, جو اس درد کو چھپاتے ہیں, ان سے کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے, اس میں چھپانے کی کوئی بات نہیں ہے. کوئی اوپر امیر غریب یہ کووڈ کسی کو نہیں دیکھتا, وہ امیر ہو غریب ہو چھوٹا ہو بڑا ہو. اس میں کوئی پہلے لوگوں میں سٹگما تھا, دوسری نظر سے دیکھا جاتا تھا, لیکن اب تو آپ مجھے بتائیں کون محلہ کون کوچا کووڈ سے بچا ہوا ہے, یا کون خاندان کووڈ سے بچا ہوا ہے. اس لیے اس میں چھپانے کی کوئی بات نہیں ہے. اگر آپ کے سمٹمز ہیں کچھ, تو جلد سے جلد اپنے ڈاکٹر صاحب صاحبان کے پاس جائیں, اپنا ملاحظہ کروائیں, یا ٹیسٹ کرنے کی ضرورت ہوگی تو ٹیسٹ کروا لیں. تو اگر ارلی سٹیج پہ ہم اس کو کیچ کر لیں گے, ارلی سٹیج میں ان کو جو بھی میڈیسن اس ٹائم اویلیبل ہے, اگر اس سٹیج میں اس کو ہم سٹارٹ میں ہی اس کو کیچ کر لیں, تو جو ریپڈ پروگریشن ہوتا ہے اس کو ہم کچھ حد تک اس کو بچا سکتے ہیں اس پروگریشن ہونے میں. اس لیے میں لوگوں سے یہی کہوں گا کہ اگر کسی کے بھی کوئی سمٹمز آ رہے ہیں, وہ کووڈ ریلیٹڈ ہو یا کوئی بھی ہو, اپنے ڈاکٹر صاحب کے پاس جائیں اور ان سے ملاحظہ کروائے, اور وہاں ارلی سٹیج پہ کوئی بھی بیماری ہو اس کو ڈیٹیکٹ کرنے میں ان کی مدد کریں. تو ٹیسٹنگ کے حوالے سے جو ٹیسٹنگ فیسلٹیز ابھی ہمارے پاس ہے, جیسے آپ نے ابھی سنا کہ ڈاکٹر راجہ مظفر بٹ صاحب نے کہا کہ لاسٹ ایئر ہمارے پاس اتنی فیسلٹی نہیں تھی, اب اس وقت جو فیسلٹی کو زیادہ ہے, کیا کرنا چاہیے, کس طرح کا معمولی اگر لگے کسی کو بخار لگے تو کہاں جانا چاہیے اس کو؟ دیکھیے, اگر ہم ٹیسٹنگ کی بات کریں تو ٹیسٹ 2 طریقے کے ہوتے ہیں. ایک RT-PCR ٹیسٹ ہوتا ہے, تو اس میں تو ڈیزگنیٹڈ کچھ ہی لیبس ہیں. اگر سرکاری میں دیکھیں, GMC سری نگر میں, CD ہاسپٹل میں, اسکمز میمنا, اسکمز سورا, یا باقی جو ڈسٹرکٹس میں میڈیکل کالجز ہیں وہاں پہ RT-PCR ٹیسٹنگ ہوتی ہے, یا پرائیویٹ لیبس بھی کچھ کرتی ہیں RT-PCR ٹیسٹ. ریپڈ ٹیسٹ تو ہر جگہ اویلیبل ہے. آپ پرائمری ہیلتھ سینٹر پہ جائیں, وہاں بھی ٹیسٹنگ اس کی اویلیبل ہے. حالانکہ مے بی اس کی سینسٹیوٹی کم ہے, لیکن ایک اسکریننگ کا کام وہ کر سکتی ہے. اگر کسی کا ٹیسٹ نیگیٹو آتا
ہے RT-PCR ریپڈ ٹیسٹ پہ، تو وہ اس کے بعد اگر سمٹمز پرسسٹ کر رہے ہیں تو وہ اس کا ٹیسٹ پھر RT-PCR کے لیے بھیج سکتے ہیں. لیکن ٹیسٹنگ کا عمل جو ہے وہ اوبویسلی اب تو ایک طریقے کے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان لمیٹڈ نمبر آف ٹیسٹ ہو سکتے ہیں بیکاز آف ریپڈ. ہاں RT-PCR کی لمٹ ہوتی ہے، مین پاور مشین انوالوڈ ہوتی ہے، تو وہاں پہ تو ہم ایک لمیٹڈ نمبر کر سکتے ہیں. اور اس میں بھی اپ گریڈیشن کی کوشش کی جا رہی ہے، ہماری نئی کچھ مشینز آ رہی ہیں، تو اس سے ہماری ٹیسٹنگ فیسلٹی جو ہے وہ اپ گریڈ ہو سکتی ہے اور اس میں نمبر آف ٹیسٹ انکریز ہو سکتے ہیں. لیکن ریپڈ ٹیسٹنگ جو ہے وہ ہر جگہ میسر ہے، اور لوگوں کو جب بھی کچھ لگے امیڈیٹلی اپنے فرسٹ پرائمری ہیلتھ سینٹر پہ جائے اور وہاں پہ اپنا ٹیسٹ کروا لے آن دا پرسکرپشن آف اے ڈاکٹر. ڈاکٹر راجہ مظفر بٹ صاحب، چونکہ آپ نے سنا کہ یہ ٹیسٹنگ کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں، گورنمنٹ کا ایک اور انیشیٹو یہ ہے کہ جو بھی لوگ سفر کریں گے یہاں وارد جموں کشمیر ہوں گے، چاہے ہوائی سفر کے ذریعے سے چاہے وہ بائی روڈ آ جائیں، تو ان کی ٹیسٹنگ جو ہے ان کی ٹیسٹنگ کو لازمی قرار دیا گیا. اس سلسلے میں بھی کل ٹویٹس کیے گئے، تو اس چیز کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ یہ بہت ہی اچھا قدم ہے. یہ تو کیونکہ جو ہمارا جو جتنے بھی ٹورسٹ یہاں پہ آتے ہیں باہر سے، چاہے ٹورسٹ آتے ہیں اور کوئی آتے ہیں، تو جب وہ ہوائی جہاز میں سفر کرتے ہیں تو ایئرپورٹس پہ تو لازمی طور پہ ان کا ہوتا ہے. بٹ جہاں تک روڈ سے آتے ہیں دیٹ از اے چیلنجنگ ٹاسک. جب روڈ سے آتے ہیں وہ چیلنجنگ ٹاسک ہے، اس لیے میں جو اس حوالے سے جو ہے، کیونکہ سرکاری عملہ تو ہے ہی، وہ تو ضروری ہے، بٹ کہاں تک پہنچیں گے وہ بھی، کیونکہ مطلب لمیٹڈ لوگ ہیں. ریونیو ڈپارٹمنٹ لے لیجیے، اب ہیلتھ ڈپارٹمنٹ یا باقی پولیس وغیرہ. تو اس میں جو ہے میں سرکار سے بھی گزارش کروں گا، اور جو ٹرانسپورٹ سے جو کیا بولتے ہیں لوگ جڑے ہوئے ہیں، فار ایگزامپل کوئی گاڑی اگر آ رہی ہے، کوئی ٹیکسی سے آ رہے ہیں وہ، یا کسی سومو سے آ رہے ہیں کسی تو جو کیا بولتے ڈرائیور ہیں ان کا، تو اس کے ڈرائیور کو چاہے جب وہ قاضی گنڈ پہنچے وہاں پہ ٹیسٹنگ کروائے ان کی. صحیح بات ہے، یہ ان پہ جو لازمی بنتا ہے. جھولتا اچھلتا ہے، دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کر رہتا ہے، آگے آگے بڑھتا ہے انڈیا، امول دودھ پیتا ہے انڈیا. ممی کی چھٹکی ڈیڈی کی گڑیا، پل میں جو بھر دے خوشیوں سے دنیا، کھٹی میٹھی باتیں مستی ملاقاتیں، دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں، ہر گھر کے ہر دل میں بسا امول تازہ ہمیشہ فریش. اس گھر کی بیٹیاں. جو ہمارے ڈرائیور حضرات جموں کشمیر کے ہیں، چاہے جموں سے ہے چاہے کشمیر سے ہے، اس کے علاوہ جو وہاں دکاندار ہے، جب وہاں پہ پہنچے کم سے کم دکانداروں کو بھی کوآرڈینیٹ کرنا چاہیے ان ڈرائیورز کے ساتھ، یہ تاکہ ان کی ٹیسٹنگ لازمی طور پہ ہو. کیونکہ جو کیا بولتے بائی روڈ آتے ہیں ان کی ٹیسٹنگ پوری طرح سے نہیں ہو رہے، اس سے پریشانیاں ہو رہی ہیں. تو اس پروگرام کے ذریعے سے میں گزارش کروں گا عوام سے بھی، ان لوگوں سے بھی، تو جو لوگ جو ہے بائی روڈ آتے ہیں ان کی ٹیسٹنگ ضروری ہونی چاہیے. پروفیسر نوید صاحب، چونکہ ہم بات اب کریں گے کہ بیڈ آکوپینسی کی، آپ خود دیکھتے ہیں سی ڈی ہاسپٹل میں اس وقت اگر ہم یہاں بات کریں گے اوور آل جموں کشمیر میں 712 بیڈز جو ہیں مختلف ہاسپٹلز میں وہ آکوپائڈ ہیں. جموں میں 261 بیمار اس وقت زیر علاج ہیں. یہاں کشمیر ڈویژن میں 451 بیمار جو ہیں ایسے وہ یہاں پہ علاج ان کا چل رہا ہے. SMHS میں 26 ہیں، سکمز میں 156 اور 40 ہے JLNM میں. اسی طرح کشمیر نرسنگ ہوم میں 48، GMC بارامولہ میں 41، ڈسٹرکٹ ہاسپٹل پلوامہ میں 20، SDH سوپور میں 11، میڈیکل کالج اننت ناگ میں 10. آپ کے ہاسپٹل کا کیا حال ہے؟ دیکھیے میں دو چیزیں کہوں گا. ہمارے ہاسپٹل کے انڈر اس ٹائم ایک تو CD ہاسپٹل ہے اور کشمیر نرسنگ ہوم ہے. کشمیر نرسنگ ہوم میں ہمارے ڈیزگنیٹڈ نمبر آف بیڈز جو ہے وہ 50 ہے، اور کل کی تاریخ میں یہ کہوں گا کہ 48 بیڈ جو ہے وہ وہاں پہ آکوپائڈ تھے. تو وہاں پہ 2 ہی بیڈس اویلیبل ہیں اس ٹائم ایٹ پریزنٹ. تو اگر CD ہاسپٹل کی بات کریں، ہمارے ڈیزگنیٹڈ بیڈس وہاں پہ 106 ہیں، جس میں ہمارے 12 بیڈ ICU کے ہیں. 12 بیڈ کی اگر بات کریں تو اس ٹائم ہمارے 10 بیڈس وہاں پہ ICU میں آکوپائڈ ہیں. اور اگر ہم باقی وارڈ کی بات کریں جس پہ قریب ہمارے 90 پیشنٹس ایڈمٹ ہو سکتے ہیں، تو اس میں قریب ہمارے 82 پیشنٹس اس ٹائم ایڈمٹ ہیں. تو اگر آکوپینسی کی بات کریں اٹ از اراؤنڈ 85%, 90%. لیکن اگر ابھی کیونکہ ہمارا سول ڈیزگنیٹڈ ہاسپٹل تھا کووڈ کا، باقی جو شہر سری نگر میں پیشنٹس ایڈمٹ ہو رہے تھے ان کو پھر ریفر کیا جاتا تھا CD ہاسپٹل فار اسپیشلائزڈ کیئر. JLNM کو کسی اور چیز کے لیے ڈیزگنیٹ کیا تھا. SMHS وہاں نان کووڈ ہی زیادہ چل رہا تھا. لیکن اب
JLNM کو بھی واپس کنورٹ کیا گیا صحیح ہے بات ہے. اور SMHS کو بھی واپس وہاں بھی مریض ایڈمٹ ہو رہے ہیں. تو ابھی تو ہمارے پاس یہ نہیں کہیں گے کہ ابھی کوئی الارمنگ سچویشن ہے کہ ہمارے بیڈوں کی کمی ہے یا انفراسٹرکچر کی کمی ہے. انفراسٹرکچر آلریڈی بلڈ اپ کیا گیا ہے ڈیورنگ دا لاسٹ ایئر. ہمارے وہاں پہ آکسیجن ہر کسی بیڈ پہ اویلیبل ہے, وینٹیلیٹرس اویلیبل ہے, ICU پوری طریقے سے ورک کر رہا ہے, آکسیجن کی کوئی کمی نہیں ہے, یا HFNO ہائی فلو نیزل آکسیجن مشینز اویلیبل ہیں, آکسیجن کانسنٹریٹرس اویلیبل ہے جسٹ ایز اے بیک اپ. تو انفراسٹرکچر کی بات اگر ہم کریں تو انفراسٹرکچر پورے بلڈ اپ کیا گیا ہے. لیکن دیکھیں جیسے آپ اس ٹائم دیکھ رہے ہیں, آپ دلی کی بات کریں, آپ ممبئی کی بات کریں, نمبر آف کیسز کتنے ریٹ پہ, کتنے الارمنگ ریٹ پہ وہاں پہ بڑھے ہیں, اور وہاں پہ بیڈوں کی کمی ہو رہی ہے اس ٹائم. تو ہم اس لیول پہ اگر نہ ہی پہنچے تو وہ زیادہ اچھا ہے. ابھی بھی ہمارے پاس کوئی ایسی دیر نہیں ہوئی ہے. اگر ہم اس ٹائم بھی ایکٹ کریں, احتیاطی تدابیر لیں, اس چین کو بریک کریں, اس کووڈ کو ہم آگے بڑھنے سے روکیں, تو انشاءاللہ ہم اس کو کنٹرول میں لا سکتے ہیں اور ہم سیف رہ سکتے ہیں انشاءاللہ. ڈاکٹر راجہ صاحب, اس چین کو بریک کرنے کے حوالے سے آپ نے کل ایک اور آرڈر دیکھا ہوگا, جو تمام ضلع مجسٹریٹس ہیں ان سے کہا گیا کہ بازاروں کا وہ چیک کریں, شاپنگ مالز جو ہیں ان کا چیک کیا کریں, وہاں دیکھیں کہ وہاں مطلب رہنما خطوط جو ہے, SOPs جو ہے, ان پہ عمل آوری ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے. تو کیا کہنا چاہیں گے آپ مارکیٹ ایسوسیشن سے جن کو وہاں پہ تعاون کرنا چاہیے؟ دیکھو فیاض صاحب, کیا یہ ضروری ہے کہ جب تک کوئی سرکاری عملہ آئے, ڈنڈا اٹھائے, پھر لوگ کریں, اس پہ عمل کریں SOPs پہ؟ یہ تو جان کا مسئلہ ہے. 1500 لوگ پازیٹو نکل رہے ہیں ڈیلی کشمیر کے اندر, اتنی ڈیتھس ہو رہی ہیں. اب دیکھیں مہاراشٹر میں کیا صورتحال ہے, اب دیکھیں دلی میں کیا صورتحال ہے, وہاں جگہ نہیں مل رہی, بیڈ نہیں مل رہا لوگوں کو. اگر اس صورتحال میں بھی لوگ اس کا انتظار کریں گے کہ کوئی مجسٹریٹ آئے گا, تحصیلدار آئے گا, SHO آئے گا, ڈنڈا لے کے پھر لوگ کریں گے, یہ افسوس کی صحیح بات ہے. مجھے لگتا ہے کہ لوگوں کو پرو ایکٹیولی, والنٹیئر طریقے سے پرو ایکٹیولی اس پہ عمل کرنا چاہیے اب, کیونکہ ہمارے لوگ ماشاءاللہ پڑھے لکھے لوگ ہیں سب. اگر کم پڑھے لکھے بھی ہیں, مطلب لوگ یہاں سنجیدہ ہیں, لوگ سمجھتے ہیں کم سے کم چیز کو. تو مجھے لگتا ہے کہ ان کو اس کا انتظار نہیں کرنا چاہے کہ پھر ڈنڈا لے کے کوئی پولیس والا آئے گا, پھر مجسٹریٹ آئے گا, پھر یہ آئے گا, وہ آئے گا, پھر وہ کریں گے. اس کا ان کو انتظار نہیں کرنا چاہیے. ان کو والنٹیئرلی پرو ایکٹیولی کام کرنا چاہیے, پرو ایکٹیولی SOPs پہ عمل کرنا چاہیے. جو بھی SOPs ہیں, چاہے فزیکل ڈسٹینسنگ کا ہے, چاہے ماسک پہننے کا ہے, چاہے باقی چیزوں کا ہینڈ سینیٹائزر کا استعمال کرنے کا. اس سلسلے میں جو دوائیاں وغیرہ ہیں, جو انجیکشنز ہیں, باقی چیزیں ہیں, اس کی اویلیبلٹی کے حوالے سے آپ تھوڑا سا بتا دیجیے. اس میں جو ہے دیکھیے, کل جو ہے منسٹری آف کیمیکلز اینڈ فرٹیلائزرز نے ایک آرڈر نکالا 17 اپریل کو, جو یہ ریمڈیسویر کا انجیکشن ہوتا تھا پہلے 5000-6000 میں بکتا تھا, اس میں اب کمی آ گئی ہے. اب ڈفرینٹ جو کمپنیز ہیں, کیڈلا کا ملتا ہے ریمڈیک, اس کو 2800 روپے میں بھیجا جائے گا. اب اس کے علاوہ ڈاکٹر ریڈیز کا ریڈی ایکس ہے, اس کی قیمت ہے 3950 روپیز. اس کے علاوہ سپلا کا ہے سپریمی 4000 روپے کا. اس کے علاوہ میکس کا ہے ایک ہے 5400 روپے. مطلب اس کی ریٹ جو ہے اس کو بھی کم کیا گیا ہے. بٹ افسوس کا مسئلہ اس میں یہ ہے کہ بہت ساری میڈیسنز اس میں, خاص کر ریمڈیسویر کا انجیکشن جو ہے, اس کو بلیک مارکیٹنگ اس کی ہوتی ہے, کیونکہ یہ خالی ہاسپٹل میں سپلائی ہوتا ہے, گورنمنٹ ہاسپٹل میں سپلائی ہوتا ہے. کیا وجہ ہے کہ یہ گورنمنٹ ہاسپٹل سے نکل کے باہر پرائیویٹ اداروں میں آ جاتا ہے, پھر 20,000, 18,000, 19,000 میں. تو میں اس پروگرام کے ذریعے سے عوام سے گزارش کروں گا, جو کہ ریمڈیسویر کا انجیکشن لیں گے, اس کی وائل جب کھولی جائے گی, جو اٹینڈنٹ سے اپنے سامنے کھلوائیے, کیونکہ بہت جگہ پہ ایسی شکایت آ رہی ہیں کہ ان کو کوئی انجیکشن اور دیتے ہیں, پھر وہ اپنے جیب میں رکھتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب, آپ کا مختصراً میسج آخر پر. دیکھیے, میں ریمڈیسویر کی بات کریں, اس کی شارٹیج ہے, لیکن ہمارے ہاسپٹل کی اگر ہم بات کریں, ہمیں ابھی تک میسر ہے, کمپلیٹلی فری آف کاسٹ ملتا ہے وہاں پہ ہم ریمڈیسویر انجیکشن. لیکن یہ اسینشل ڈرگ ہے, ریٹ تو کم کی گئی ہے. ہم تو ویسے بھی یہ ہمارے ہسپتال میں جو ہے فری آف کاسٹ پرووائڈ کیا جاتا ہے ہر کسی پیشنٹ کو آن ڈیلی بیسس. تو مطلب اویلیبلٹی از دا ایشو. اب ریٹ جو ہے اگر باقی جگہ بھی دیکھیں, سپلائی تو یہ ہاسپٹل میں ہی ہوتا ہے, تو لیکن اگر اسکیمز کی بات کریں, وہاں پہ بھی یہ ڈرگ اسٹور سے ہی پیشنٹ کو میسر ہوتا ہے, وہاں پہ فکس ریٹ ہوتی ہے. ہاں مطلب لیکن اس کی اویلیبلٹی کا ایشو اس ٹائم بھی ہے. وی آر فارچونیٹ انف کہ ہمارے پاس اسٹاک آلریڈی اویلیبل تھا, جس سے ہم ابھی تک سسٹین کر رہے ہیں. کس طرح کا میسج آپ دینا آخر پہ چاہیں گے؟ دیکھیے, میں یہی, جیسے راجہ صاحب نے بالکل صحیح فرمایا, لوگوں کو اپنا شعور آنا چاہیے کہ وہ سمجھے اس بات کو کہ یہ بیماری کیا ہے. کیونکہ یہ ہر کسی, حالانکہ بہت لوگ کووڈ میں انوالو ہو گئے,
آلموسٹ 98% ٹھیک ہو جاتے ہیں، بس 1 to 2% مورٹیلٹی ہے. لیکن آپ ان سے اس بیماری کا درد پوچھیں جو اس میں انوالوڈ ہو گئے ہیں، جو آئسولیشن سینٹرز میں بیٹھے ہیں، جن کے کسی اپنے کی ڈیتھ ہوئی ہے. آپ ان سے پوچھیں جب وہ کسی پیشنٹ کو آکسیجن کی کمی ہوتی ہے تو وہ کیا فیل کرتا ہے. تو اگر وہ آپ مد نظر رکھے دیکھیں تو وہ ان کے اپنے لیے نہیں تو اپنے خاندان کے لیے، اپنے سوسائٹی کے لیے آپ پریکاشنری میجرز لیں. میں یہی میسج ایک دوں. پروفیسر نوید نذیر شاہ صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ یہاں پہ تشریف لائے، آپ نے ہمیں یہ کارآمد جانکاری دی. ڈاکٹر راجہ مظفر بٹ صاحب، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، آپ یہاں تشریف لائے. ناظرین محترم، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. لیکن جتنا کہا گیا SOPs پہ عمل کرنا ہم سب پہ لازمی ہے. آج کے شمارے میں اتنا ہی، اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اللہ حافظ ناصر.